ادعوا ربكم تضرعا خفية انه لا يحب المعتدين دیت جدا رہو سکامخ کے ٹول عقیدے سر تعلق رہے رد دشر کے اعتقادی اور دعا شرا کو یو عمل لے گا اور دمر سے عمل متفرعی باقی دوان دے ددے عقیدوں دلان دے بعد اللہ نغاڑے ددے عقیدی دلان دے نورت کی دشر پھر دعا باعث تفصیل لکھی دعا پمان رہے عبادت کہ جلالین سے ہوئی نہ غلط ہوئی ہاں یا بنا ہوتا تھا توجیہ کی جنا دعا پمان رہے عبادت سمان دعا شرے دائے رکن دے عبادت دے مان دت تفصیل سراج منیر لکھی شاول اللہ حجت اللہ کی لکھی چھتا دعا نفس عبادت نے مراد عاجزی قول تذلل قول سوالون قول دا دعا مراد غاڑے دخل رب نہ غاڑے سوال کے رامدت سے اور دائیں عاجت روائی جن غاڑی خودی دعا پار اور رکن دے اور شرط نہیں مانز کے رکن میں شرط نہیں کر خدا کے رکن نہ لے کہ ربکم خاص تخبر رب نے واڑے اور دعا کی شباس کے لال پر رکن کی خلق و سرباس کا دیر راضے پر دعا بائیں مناظر رکھو الک پر ربکم پر لال مناظر رکھو جو دعا اللہ نے سوا نور تاثر آمد سے والی وائے اور خود شرک ازال بکار خشرتوں نے تیری دئی شرطوں نے تزاوان چخا جی کہ ان کے باندھا منو وہ خفیہ تنوپٹ پہلو لے بجوان نے بیائی وقف کی ادھر گئے ساتھ درست معلوم کسی والا تا تلوم تو حدود و نبا و تیرے گئے نازک یقین اللہ نخ و خیاسو چی حد نو تیری ان علت تیر بعض فعل محضوف لا تا تلو دری شرطو نشوئی دعا وکل قبلی یو بکی تضرو شردیں تضرو عاجزی دا شپان دامن بانی خکاری دا کم جانا پیداشی دا خشو دا زرنا خشو بزن کی اور تذرو باندامن کی ادب تذرو دو جنا ادب دعا دو شلاس و تپور تک دو تذرو شو گا اور کم جیسی نقل لا رہی کم جیسی نقل لا رہی وہ خفیہ نبل شرط دار ہے اسے پجوا وانی اوچت سے غم ہوا ہے پٹوا ہے پجوا کارم ہوا ہے حسن بصری میں روایت ہے صحابہ کرام وہ کوشش کرو کہ ضعیف دعا کی آواز سے تبل سکوان ہوئی درے بندہ کی آواز بیرج طرف نادبد زکریا علیہ السلام پر دعا کو سورہ مریم کے برائشی اذ نادا ربہ نداءً خفیاً اور ان تیر سی سورہ نام کے لیے شرط بانے مشرکان خپوئے در نئی وم اللہ نہ غفتہ دعا پپٹ وائیں دیو جندی دن مفسرین فقہا استدلال کرے چواز و چتول پر ذکر سرا اور خاص کر پر دعا سر بغیر دا معاذی و شرعیہ و ندا بدت تے در سنت خلاف کم دیشت تو پیشی آئی کہ وہ دلیل شرعی را غلی کا دلیل شرعی مشکات کی حدیث تے بخاری کی حدیث تے چھ فرضون دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم و ختم شو نمون با پوشی چی اللہ اکبر و خلق ہوئے گا اللہ اکبر نروس تو خلق دو پتہ لے گا چھ من ختم شید
ذکر پائے کی جہر راضی. امام شافعی رحم اللہ علیہ کل کل نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ منت السلام و بعض اسکار کو جہر باندھی لکڑی سے تعلیم سی خلق اتر پائے کی جہروں کے دخ مرے یہ تو جہر مفرد چڑی چور تو پختوں کی ہوئی او ما سوال دا بانگ او ما سوال تلبیینا ہر سے بیدارتے ہیں دا جار مفرد مثال سے لگا لوٹ شکر پریوان ذکر نہ گئی گا ایانب سے جار دے مقابل دا خفیتن دا پائے کیم دلیل شرعی دا ضرورت دے دا اخنا ہوتے کے لیے کلک مسلک دے ہدایت کے بار بار نکلی دو دے نکلے جہر و بے تکبیر بدعت اللہ اکبر بغیر دمازے شریعوں نہ پوچھا توازوانے بدعت تھے اچکم دا چلو جدا مرے جان لو پڑ سی جل سو کتاب اور بدتیاں مشران نہیں گیا جدو جہر مفرد ہوئی گا نرے تکبیر تھا ادب دعا خفیتا ناوزی صورت باخر کی مرادی آگے تاثب الاسکار وہ دعا کم دا ادب دے پر ذکر کم دا ادب دے اتنے مدب دارے سے رحت نہ مو اور تیرے گئے نالسوں کی پکار دائر تشریح کی اور طویل کی دارے غیر حدود شرعیہ یودار ہے چل منت السلام چوین بنے کے رضان نب زیاتی ٹکی نوائے مکی دیر شو حینا ربنا بسلام جتوالے و بواز بانے نکے عودت امام بخاری لکھ علیہ سے داؤ رف استوتے سے دعا متو کی بم زیادہ نکے دا بنے چل اللہ عمینی اصل کل قصر الابیض فی یمین الجنہ سپینا بنگلہ میں پکار درد جنت پخی طرف کے دار اترے غلے سے بچرا سمو ہے سیداموں کو دار ابتدا پہ اب کے دار اجتماعی شکل ثواب گنی اجتماعی شکل حال دار سے دلیل شریف سے ثابت نہ رہے فرض باندھ پسی سنت باندھ پسی جنازوں پسی کل اس لیے مطالبہ اکڑا مال دعا اواڑ یوتن تیری دعا اواڑی دیر کسانی دعا اواڑی دریا سرستا سنت پسی ہوم پجمع ہے اجتماعی بےدت فرض و پسیم بےدت فرض دعا ماسر کی کتاب الاعتصام خبر کرے گا کتاب الاعتصام سنا تو پایا مسئلہ کے پیش کا ہاتھ آ رہے کہ بعض الفاظ ویلو بعض مکتوبہ آگ بعض اصل گزان رجائز کرے سے آخر اچار دعا گیا اللہ تو سلام نے جوڑا کرے اور پوچھے تواز کرے ہوئی اور قبل تحمی ابن قیم تصویر کرے گیا زاد المعاد کی صبح السلام کی ملی کری قبلے تر دا علامت السلام نزیاد کی سارے دل زیاد کی سارے دل دا امام دپار بدر تھے بولے اسکار کے یا نور ابریہ کے علامت السلام نے جی روس تو کہ نور پسیروگر لگا نسل کو تھا ہر فرض مان دا پسیرا گردے دل سنتی نبی اقبلا لینا بھی وجی اسنگ اور آگری طرف تو مخنی خپبانی مخامخ بکیری اقبلا لینا بیواجی دا مخالفت سی دے ٹول تو ہے ابتدا ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها دام کسر متعلق رد بنا شرک بانی پبل طریقہ قرآن مکوائے بشر کو لو سراب عزم کا کہ پس اصلاح آئے نہ بتوحید اس
سات لفظ کو ڈیر عام لفظ دیں افساد نفسوں مکوائے قدو نہ مکوائے افساد مالون مکوائے غصب و غلاگانے مکوائے افساد دین مکوائے پکفر و بشرک و بدعت و سلام افساد نسبون مکوائے زنا و پامل قوم لوط تو شامل دے پاول شروع کی دا افساد من شرک شرک سر و عالم خرابی لفسدتا سورہ انبیاء کے برائش بائے والے میں تفریح کی درد شرف دعا ودعو خوف و تمام مکم دعا پارے دو شرطوں نے ذکر کر دو شرطوں اصل کی ظاہری تو ضرور بدن سر تعلق لری خفیہ جب سر تعلق لری کا اس دو شرطوں نے ذکر کی باطنی خاص اللہ نواڑ ہے یرک ان کی خوف من خائفین یرک ان کے اتمک ان کی یرم کو ایسے نشی دا دوالا لواپس رو غر دیں تمام کو ایسے قبول بے کی الیمان بین الخوف و رجا دا صالحین پا دعا کی حضائی بے بازات کی دا دوار شرطوں موجودی سورت دی علیہ السلامین سجدہ شفارس آیت کی این اللہ نے دعا واجی خوفا و تما کتاب انسان والے راجی دباران کو خط کے سورت را عبدال سیاد کی کلچ بریخنا پاسمان کی راجی اگی سلم خوفا و تما قرآن ویلی سور روم سلیل شیاد کی دپار حالت کے معاشد دبکار داولی دلانا دعا وارے رحمت اللہ قریب من المحسنین یقینا رحمت اللہ تعالی رنزی خیست عمل کن کتا رحمت خوڑی ربانی دت رحمت سر استجابت دعا دعا قبل دل دت دا مانت رحمت اللہ ذکر اللہ تعالیٰ تنسبت کرے قریب من المحسنین اللہ نزدیر نزدی معنی سے بس ذر راجی ذر قبلی اللہ تعالیٰ خوشت دار چی احسان بکی احسان دامانے شمہ کے دیر شر پا توحید و پا سنت طریقہ وانی روائیں رحمت اللہ مانسو کنا رحمت او قریب علی مذکر راوڑے دری جواب راو دت رحمت بمانے قبولیت تے قبل اول دعا یا رحمت بمانے ثواب دے ثواب اللہ دا مذکر دے قریب علی مذکر راوڑ بازی چونکہ رحمت اصل یو مانس حقی جو نہیں کہا مذکروں کے ریش مانسوں کے ریشی ارگر سے اللہ تے اضافت تے نظر تعظیم نوجن مذکر خبر والا روڑ قریب وہو اللذی یرسل الریاح بشرا بین یدی رحمتہ حتی اذا قل صحابا ثقالا سقناه لبلد میت فانزلنا به الماء فاخرجنا به من کل ثمرات دا ما قبل دا پارے اور دلیل اقلی دے جامے لیکن سورت کے نور دلائل اقلی نشتا آتف سے راوڑے تصرف سے یوک چلے لنہ آروانے آتف دے یا بخلقات آتف دے خود تاثر کے دے استدلال پتور نے تلتلے دے مثال پتور ارگل شمخ کی عزت توحید بیان کو توحید رداغی بیان دا پارا مثال پیش گئی رداغی رسط انبیاء علیہ السلام با قیسی روڑی دائی قسطو دا پارا دائیو تمہید ام نے گورے دا
ٹول قسطوں کو لاس سزا رش دلتے اس مثال کے پیش گئی کہ خلق دو قسم نہیں سو کی مانی سو نہ مانی ندا تمثیل ہم نے دا بیان دا قرآن سرنگ تمثیل دے بیان دا توحید چکے بیان دا قرآن چکے درے مثال دے دا باران دوباران نمک کی اللہ تعالیٰ کل ہوا گانے رولیم دامیشر پارنی زیادہ رحمت دوباران سر تعلق نہیں وہ الذی یرسل الریاح بشرم بین یدی رحمتہ خاص اللہ غزات رالی کی ہوا گانے زیر اور ان کی مخیز رحمت دانا دت رحمت پمان دوباران ہواگانوں کی قسم ہے سلور قسم ہے اور ریح صبا بل دے ریح الشمال اغور یز راجم کئیم بل دے ریح الجنوب اغور یز گرزئی یو زنا بن رہتا دروڑ ہواگان کے دباران آئے دبارے و بشارت موجود دے زیر چس بباران شی یو سلام ریح دے ریح الدبور ہوئی اما ہوا رہے جدا جدا کی بس باران نشی گیا اما بازاب کی استعمالی کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی نصر تو بسبا اہلک عذاب بالدبور ما سر چل اللہ امداد کے وہ بازاب کے آگے تریح سبائے ہوئے اور آدیان سے ہلاک کرو ناغے تریح الدبور ہوئی ریح الدبور ہی دا مغرب دا طرف نہ اریح السبائی دا مشرق دا طرف نہ لگ سنگ اللہ تعالیٰ ہواگانے رولی کل کلا زیری دا باران دا باران دا تشبیہ دلتا ہو گورا درے قرآن اور درے نبی دراتو نمخ کے مخ کے اللہ تعالیٰ پتورات انجیل کی درے بشارت نور کرو تورات انجیل کے بشارت نور کرو حتی اذا قل صحابا ثقالا کل شراپور تکی دا ہواگانے وریض درنیم دری پاستا اللہ وریض جا را پیدا کی بیر درنیشی باران والا ہو با باران والا وریض تو درنی وریضی ہوئی پائے کے گڑ بوڑی پائے کے بریخنامی پائے کے ظلمات میم اول سر بھی تیر شو شہر دیتا ابتدا تو قرآن و رسول اللہ تلو کے ڈیر سخت مقابلے مشرکان جوڑے کڑے تیرے جوڑے کڑے گڑبڑی جوڑ کر ڈیر سخت مقابلے اور یہ درانش وغیرہ خسک نہ ہو لے بلد میتن بوز و مونگا سوکسی چلال بوزم گا دادرن اور عزم کی وہ چیتا ہم بلر ایک عزم کئی آبادی بکے نہیں عزم کئی وہ چاہ باران تو محتاج اللہ تعالی را قرآن کریم اور را رسول وش ملک ترالے گا چاہے تو ہی مکہ حجاز دی رحمت تڑیر محتاج دا دنیا میں اندو رفان زان اندل نان ویل مام بھائی بن یو برو روم باران انت کرا ہوئی نرو باسو منگا پر یو بوسرا من کل سمرا تھر قسم میں وی غلیم کم لے کی شی قرآن کریم بیان شد قرآن بیان شد حد تک باران شد اللہ رحمت حد تک قسم قسم سمرات پیدا شکت اہل علم پیدائشی تو نوا پیدائشی توحید والا داقی اللہ موسم کے دو قسم باران شکل بزموں کی باعزموں کی خیستہ خیستہ بوٹی روزی اب باعزموں کو کہ اس نہ روزی جیسے درپ کی پیدائشی
بیکار بوٹی دا تشبیہ اور پسی رسو آیات کے کامل ہی بیان دیمینس کی جملہ موترزہ کزال کالگ سنگ چھ وہ چزم کے نام کشنشن بوٹی راوی سلداریں گے روبا سب مڑی مندر عزم کے نام دام دیر پار ہوئی چتا سو یاد و سات قیامت تذکر کروں قرآن کی منگ طریقے ملی اس بات باس بادل موت سے کئی نقل بری طریقہ نے کئی وہ چزم کو اللہ تعالیٰ شنکڑا ردرزم کے نبا اللہ تعالیٰ مڑم روباسی کا دبا نے قیاس کا بل پڑے کہ تذکر سے لال اکم تذکر یو تذکر سشر قیاس شر دویم تذکر دا ذکر کئی کلچ یو زمیندار سڑے خپل ملک تلرش خپل عزم کی تلرش اگوری نالت تک کش نہیں کا نہ سنا سے پریزمک پریزر کی زمین دا دنیا سر محبت پیدا نہیں سے چڑھتا بس دا زمیندار دوجے بے آخرت پری دین پری اللہ عزمت کرتا چلاڑ خوشحال شوی خب باغ نے بولی نال تک کی قیامت را یاد کروا رہے انت نصیحت والا جدان یہ نشی والبلد الطیب یخرج نباتہ باذن ربی والذی خبث لا یخرج الا نکدا دا اس تقسیم نے دزم کو زمکا خواگا روزی دائیں بوٹی بوگم دربدا بلد دے بس آباد مکر ولدی عزم کا بلد خب سا شاہ خورنا کریم نروزی لائے بوٹھی لال نہ کھیلا مگر بے پھیرے تھی وہ خوبص پسم کو کے مشتا خوراناک عزم کا شاید تخب و سوئی اگر ہم بوٹھی روزی دانے سے بوٹھی نہ روزی نروزی دائے بوٹھی لال نہ کھیلا مگر بے پھیرے نہ کسی بے کار بے خیر باران کے در سوئی باران کو پائے کے سو شک خونی سفیدی اور گئی وہ در باغ لا درو یا در شور ابوم خاص ہوئی تو قرآن کریم عمدہ سے دے قرآن کریم سے کل عمل کے بیان سے خلق دو قسم ہے دچا فطرت سے بالکل سفارے کئی خطے بے شمار فیرے والے حکم سے ظالمین دی لا یزید الظالمین الا خسارا عزت عناد اور امتیاز سے کذالک نصرف الآیات لقوم یشکرون داسی قسم اقسم بیانوں گا آیتنا قوم دا پارا سید اللہ شکر گئیم نعمت نے مک کے بیان پر آخر کے شکر دا خلق دا اللہ تعالیٰ دا کتاب و توحید نفیر علیم لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره اني اخاف عليكم عذاب يوم عظيم